जी नाज़रीन, डॉक्टर तार नज़ीर आपसे मुखातिब है और मैं आपको अपने प्लेटफॉर्म पे खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, हमें ये पता है कि पाकिस्तान जब बना, जब क़याम पाकिस्तान हुआ, तो लाखों लोगों ने कुर्बानियाँ पेश की, लोगों ने अपनी जानों के नजराने दिए, हमारी माँओं और बहनों ने, हमारे भाइयों ने, हमारे आबा ने कुर्बानियाँ दी। उस कुर्बानी के बाद ये पाकिस्तान बारज़ वजूद में आया और ये दुनिया का वाहिद मुल्क था अपनी पहचान में या अपने क़याम में बिल्कुल एक अनोखा और निराला मुल्क था जो नज़रियाती बुनियादों पे बना। वरना दुनिया में जो ममालक बनते हैं वो कौमियत की बुनियाद पे बनते हैं, वो इलाके की बुनियाद पे बनते हैं। और पाकिस्तान एक ऐसा वाहिद मुल्क था जो मज़हब की बुनियाद पे बना, जो फ़िक्र की बुनियाद पे बना, जो नज़रिए की बुनियाद पे बना। पाकिस्तान का नज़रिया वो ला इलाहा इल्लल्लाह था और उस दौर में नारे भी लगते थे कि पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। बात को मैं आगे बढ़ाऊंगा। ठीक है, हमारे बुज़ुर्गों ने कुर्बानियाँ दी, इस उन कुर्बानियों के सिले में वो हमें पाकिस्तान का तोहफ़ा दे गए, हमें अलग मुल्क मिल गया। हमने कुफर से, हमने अमेरिकन तो नहीं कह सकते, यूरोपियन नेशन से, पर्टिकुलरली बरतानिया से हमने आज़ादी हासिल की और हिंदुओं की बालादस्ती से, हमने नॉन मुस्लिम कम्युनिटी की बालादस्ती से आज़ादी हासिल की और पाकिस्तान बनाया। लेकिन पाकिस्तान बनाने के बाद इस आज़ादी का तहफ़्फ़ुज़ करना, इसको मेंटेन रखना और हकीकी आज़ादी का यहाँ पे क़याम करना वो तो हमारी ज़िम्मेदारी है, वो पाकिस्तानी कौम की ज़िम्मेदारी है, पाकिस्तान की आवाम की ज़िम्मेदारी है कि हम उन कुर्बानियों को रायगा ना होने दें। जिस नज़रिए और जिस फ़िक्र के लिए, जिस मज़हब के लिए हमारे बुज़ुर्गों ने, हमारी माँओं ने, हमारी बहनों ने कुर्बानियाँ दी, हम उस कुर्बानियों को ज़ाया ना होने दें, बल्कि उस फ़िक्र का, उस नज़रिए का, उस निज़ाम का और उस मज़हब का इस धरती के अंदर इतलाक़ करें। लेकिन हम देखते हैं कि गुज़श्ता 70-75 साल से कोई मख़सूस अदारा है या एक मख़सूस गिरोह है जो किसी भी सूरत में पाकिस्तान के का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह का हकीकी इतलाक़ नहीं होने दे रहा। पाकिस्तान का जो नज़रिया था, क़याम पाकिस्तान का जो मकसद है उसको हासिल नहीं होने दे रहा। तो जब ये एक टकराव आता है सिविल एस्टेब्लिशमेंट का और मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट का पाकिस्तान की पब्लिक के साथ, तो फिर एक अजीब सी सूरत पैदा हो जाती है। लेकिन अब क्योंकि चीज़ों को छुपाना, उनको बंद कमरों में फ़ैसले करना मुमकिन नहीं रहा, लोग चाहे ये अल्लाह का फ़ैसला कह लें या कुदरती तौर पे कुछ सालों के बाद, चाहे 50 साल बाद, 100 साल बाद, दुनिया की तरतीब क्योंकि बदलती है, क्योंकि अल्लाह का तरीक़ाकार ही यही है, अल्लाह की सुन्नत ही यही है, एक कुदरत का निज़ाम भी यही है कि कौमें और अदारे और मुल्क बनते हैं, बिगड़ते हैं, माशरे और तहज़ीबें बनती हैं। तो शायद मुस्तक़बिल में भी इस पूरी दुनिया का जो नक्शा है वो मुख्तलिफ हो। मैं बात को अपने सिर्फ उसी मौजू की तरफ लेके आता हूँ जिसको आज हमने छेड़ा है। हमने आज़ादी की तकमील के हवाले से बात करनी है कि वो किस तरह से और क्यों पाकिस्तान की तकमील नहीं होने दे रहे, नज़रिए पाकिस्तान की तकमील नहीं होने दे रहे। जिस मकसद के लिए इस मुल्क का क़याम हुआ, ये पाकिस्तान बना, वो नज़रिया, वो फ़िक्र, वो निज़ाम क्यों नहीं यहाँ पे होने देते, उनका क्या तरीक़ाकार है। जब हम उसको अंडरस्टैंड कर लेंगे तो फिर हमें उसका तोड़ करना भी आसान हो जाएगा। जब दुश्मन की पहचान कर लें तो फिर दुश्मन को कंट्रोल करना भी आसान आसान हो जाता है। हम किसी को यहाँ पे मोर्द इल्ज़ाम नहीं ठहराते। अपने भाई या अपने लोग भी कभी ऐसा होता है कि दुश्मन के आलाकार बन जाते हैं। वो अपनी कम इल्मी की वजह से या अपने मखसूस मफादात के लिए, वो छोटे मफाद होते हैं जिसकी हसूल के लिए वो एक बड़े मकसद को कुर्बान कर जाते हैं। तो बात को आगे बढ़ाते हुए मैं अरशद शरीफ शहीद ने जो पाकिस्तान के अंदर एक तरीक़ेकार या एक प्रोटोकॉल या एक प्रोसीजर इंट्रोड्यूस कराया है, उन्होंने तहकीकी सहाफ़त या इन्वेस्टिगेशनल जर्नलिज़म का जो ट्रेंड दिया है, एक मजाज इस्टेब्लिश किया है, उसी तरीक़ेकार, उसी प्रोटोकॉल के तहत मैं क्वेश्चन करते हुए बात को आगे बढ़ाने की कोशिश करूँगा।
اور بات کو میں ارشد شریف شہید ہی سے شروع کروں گا کہ وہ کون سی طاقت تھی کہ جس نے ایک ریگولر عمومی سے قد کاٹ کے بندے کے خلاف 16 مقدمات قائم کر دیے، پوری حکومتی مشینری اس کے خلاف ہوگی، پوری جو ادارے تھے وہ اس کے خلاف ہوگی، پاکستان کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے ایک شخص کے خلاف ہوگی۔ وہ کون سے ایسے محرکات تھے، وہ کون سے ایسے حقائق تھے، وہ کون سی ایسی باتیں تھیں، وہ کون سی ایسی فکر تھی کہ جو ارشد شریف کی صورت میں دنیا میں چلتی پھرتی تھی۔ وہ چلتا پھرتا ایک کتاب تھا، علم کا منبع تھا اور ایک روشنی تھا جسے ان دشمنوں نے بجھانے کی کوشش کی اور اپنی اس خوفناک اور اپنی ایک کربناک اور اپنی ایک یزیدی منصوبہ بندی میں وہ کامیابی ٹھہرے۔ بظاہر تو یوں لگتا ہے کہ وہ کامیاب ہو گئے، لیکن اگر آپ لانگ ٹرم دیکھیں، اگر اس کی گہرائی میں جائیں تو آپ شکست کھا چکے ہیں اور شکست آپ کا مقدر ہو چکا ہے۔ ارشد شریف کی شہادت نے جو پاکستان کو جذبہ دیا ہے وہ جذبہ اب رکے گا نہیں، اب تو قیام پاکستان کی تکمیل ہوگی۔ وہ کون سے عناصر ہیں جنہوں نے پاکستان کے اندر ارشد شریف کو تنگ کیا اور پاکستان کی دھرتی اس کے لیے تنگ کر دی، زمین تنگ کر دی، اس کو ملک چھوڑنے پر مجبور کر دیا؟ اگلا سوال کروں گا، وہ کون ہے جو صحافیوں کو دھمکیاں دیتا ہے، انہیں خاموش رہنے کی تلقین دیتا ہے؟ وہ کون ہے جس نے گورنر ہاؤس میں پولیس تعینات کر دی اور عمر سرفراز چیمہ جو پنجاب کے گورنر تھے ان کے سٹاف کو، ان کے سیکٹری کو اس کے احکامات ماننے سے منع کر دیا اور اسے کہا گیا کہ آپ کے پاس تو صرف ایک ملٹری سیکٹری اور 10 مالی ہیں، یہ آپ کی ٹوٹل فورس ہے۔ پولیس جو ہے وہ آئی جی پنجاب کو رپورٹ کرتی ہے اور آئی جی پنجاب بیوروکریسی کو، سیکٹری کو وہ رپورٹ کرتا ہے۔ تو اس لیے عمر سرفراز چیمہ جو وقت کے گورنر ہیں ان کے پاس کوئی طاقت، کوئی اختیار، کوئی اقتدار نہیں ہے۔ کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ وہ اس اسٹیبلشمنٹ کے نمائندے نہیں ہیں، ان کو سوٹ نہیں کرتے جنہوں نے پاکستان کی حقیقی آزادی کو مجروح کرنا ہے۔ آگے بڑھاتا ہوں بات کو، وہ کون ہے جس نے عمران خان پہ 3 نومبر اسی ماہ حملہ کرایا؟ تو اللہ کا شکر ہے کہ وہ اس حملے میں بچ گئے، لیکن ان قاتلوں کو، ان سازشی عناصر کو بے نقاب کرنا ابھی باقی ہے۔ وہ کون ہے جس نے عمران خان کی حکومت کے ہوتے ہوئے پاکستان کے اندر سیاسی عدم استحکام پیدا کرنے کی کوشش کی؟ وہ کون ہے جس نے عمران خان کے حکومت میں ہوتے ہوئے، پی ٹی آئی کی حکومت ہوتے ہوئے جو ممبران ہیں، نیشنل اسمبلی کے ممبران ہیں، ان کی خرید و فروخت کا سلسلہ شروع کر دیا؟ وہ کون سی طاقت ہے جس نے ڈاکٹر رضوان گل وہ کون ہے جس نے ڈاکٹر رضوان، شہباز گل اور شہزاد اکبر اعظم خان کو ایگزٹ کنٹرول لسٹ میں ڈالنے کے احکامات جاری کیے، حالانکہ وزیر اعظم تو عمران خان صاحب تھے؟ وہ کون تھا جس نے ایف آئی اے کے اسپیشل پروسیکیوٹر وہ کون تھا جو ایف آئی اے کے اسپیشل پروسیکیوٹر کو شہباز شریف اور حمزہ شہباز کے کیسز میں پیش ہونے سے منع کرتا رہا اور ان پہ فرد جرم عائد نہیں ہونے دی؟ وہ کون تھا جس نے ایف آئی اے کے اسپیشل پروسیکیوٹر ذوالقرنین کو شریف خاندان کیسز میں پیش ہونے سے روکا اور اسے رخصت پہ بھیج دیا؟ حالانکہ وزیر اعظم تو عمران خان تھا۔ عمران خان کے وزیر اعظم ہوتے ہوئے بھی وہ ان شریف برادران پہ قانونی اور عدالتی کارروائی جاری رکھنے پہ بے بس تھا۔ وہ کون تھا جو شریف خاندان کو ان عدالتی کیسز سے بچاتا تھا؟ وہ کون تھا جس نے الیکشن کمیشن کو 7 ماہ کے اندر الیکشن نہ کرانے یا الیکشن کرانے سے معذوری کے اظہار کی ہدایات جاری کی اور اس نے پھر صدر پاکستان کو لیٹر لکھا؟ وہ کون تھا جس نے عثمان بزدار کے وزیر اعلیٰ ہوتے ہوئے، پرویز لائی کے اسپیکر ہوتے ہوئے پولیس کو پنجاب اسمبلی میں گھسنے کی اجازت دی اور انہوں نے پنجاب اسمبلی میں پولیٹیکل انریسٹ پیدا کرنے کی کوشش کی؟ یہ ماضی کی بات نہیں ہے،
کوئی 70 سال 50 سال یا 10 سال پرانی بات نہیں ہے، یہ اسی سال کی بات ہے، انہیں گزشتہ 8-10 ماہ کی بات ہے جس میں یہ وقوعات ہوئے۔ ان وقوعات میں اگر ہم ان فیکٹرز کو، ان شخصیات کو اور ان اینٹیٹیز کو اگر آئیڈینٹیفائی کر لیں جنہوں نے یہ سارے وقوعات برپا کیے، تو پھر ہمارے لیے آسان ہو جائے گا کہ ہم حقیقی آزادی سے ہم کنار ہو سکیں۔ وہ آزادی جس کے لیے ہمارے بزرگوں نے قربانیاں دیں، وہ آزادی جو اسلام اور اللہ کے دین نے ہمیں عطا کی ہے، جو ہمیں ہماری تخلیق کے ساتھ ہی آزادی مل گئی تھی، وہ آزادی کہ جو جس کے لیے ہمارے آبا نے قربانی دی، اور پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ کا نعرہ مستانہ بلند کیا تھا، ہمیں وہ آزادی حقیقی معنوں میں مل سکتی ہے اگر وقت، حالات اور مقتدر طاقتیں ہمیں ان سوالات کا جواب دے دیں۔ اسی پیغام کے ساتھ ڈاکٹر طاہر نذیر آپ سے اجازت چاہتا ہے۔ ملتے ہیں زندگی کے کسی نئے موڑ میں نئے علمی عنوان کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔